أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. بشك ہم نے تم پر لباس اتارا جو تمہاری شرمگاہوں کی حفاظت کرتا ہے اور زینت و آرائش کا باعث بنتا ہے. وریشہ ہے نا, ولباس التقوى ذلك, اور تقوى کا لباس بہتر ہے. ٹھیک ہے, تقوى کا لباس کیا چیز ہے؟ سوال پیدا ہوگا, تقوى کا لباس کس کو کہتے ہیں؟ بولیے بھائی, تقوى کا لباس کیا ہے؟ اللہ کا ڈر اور خوف. اللہ ہاں برائی سے بچنا. تو اس کو لباس کیوں کہا؟ برائی سے بچنا ہی لباس ہے. اچھا, برائی سے بچنا لباس. ٹھیک, اور کوئی بات ہے کہ لباس تقوا کا لکھا ہے, تقوا کا لباس. وہ لباس ہے کیا؟ تقوا کا لباس ایک ہے تقوا, تقوا میں پرہیزگاری, برائی سے بچنا. ٹھیک ہے نا, پھر اس کا لباس جی حیا گویا, حیا شرم و حیا. ٹھیک ہے, یہ گویا تقوی ہے. اور بولے سادگی, سادگی جی ہاں ہاں, ایسا لباس کا جو حفاظت کرنے والا ہاں, وہ ایسا لباس جو محافظ ہو. ٹھیک ہے, اور کچھ بولیے ذرا سا. لباس جیسے پہنتے ہیں ہاں, اسی انداز سے تقوی کو پورا اپنے اوپر پہن لیا جائے. ٹھیک, صحیح. چلیے, بات آئی ہوئی ہے لباس تقوی جو ہے, گویا پرہیزگاری کا لباس تقوی ہو رہا. دیکھیے کیا بتا رہے ہیں, ہر نیکی جو ہے لباس ہے, اور اس میں ٹھیک. دیکھیے سورہ نحل میں ہے, قرآن مجید نعمتوں کا ذکر کرتا ہے, بہت سی نعمتوں کا. اس نے کہا کہ دیکھو زمین تمہارے لیے بنائی ہے, ایک نعمت ہے. تمہارے سروں پر آسمان بنایا, وہ بھی ایک نعمت ہے. ہوائیں چلاتا ہے, وہ بھی ایک نعمت ہے. اور پھر بکریاں دیں, اونٹ دیے, بھیڑیں دی, یہ سب کیا ہے؟ اللہ کی نعمتیں ہیں. اور پھر اونٹ سے اور بھیڑوں سے تم اون حاصل کرتے ہو, وہ بھی کیا ہے؟ تمہاری نعمت ہے. پھر یہ اون اور چمڑے حاصل کرتے ہو, چمڑا بھی نعمت ہے. پھر آگے چل کہتا ہے انہی سے تم لباس بناتے ہو. سرابیل کا لفظ ہے, سرابیل, یہ سرابیل ہیں. سرابیل تقیکم الحر, یہ سرابیل کیا کرتے ہیں؟ تم کو بچاتے ہیں. تقیکم وقائقی سے دیکھیے, تم کو بچاتے یہ سرابیل کس سے؟ گرمی کی تکلیف سے بچاتے. تقیکم حروات و تقیکم باسکم, گرمی بہت, یہ عربستان گرمی تو آپ کو معلوم ہے نا کتنی شدید ہوتی ہے. اسی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں ان کے بچنے کے لیے کیا یہ سب باندھتے ہیں نا, اترا گرمی کی شدت کا جو مقابلہ, جب ریت چلے گی طوفان آئے گا تو اس سے بچاؤ گے. اب پھر ان کا لباس ہم لوگ تو نہیں ہوتا ہے نا, کرتا پاجامہ ان کا پورا ہوتا ہے نا, تاکہ یہ تقیکم الحر, گرمی اور سردی کے آزار تم کو بچاتا ہے. اور کس سے بچاتا ہے؟ وسرابی تقیکم باسکم. اور کچھ ایسے لباس بھی ہیں جو تم کو تمہاری جنگوں سے محفوظ. وہ کون سا لباس جو جنگوں سے بچاتا ہے؟ زرہ. ٹھیک ہے نا, زرہ. تو یہ لباس کا کام کیا ہوا؟ گرمی کی تکلیفوں سے, سردی کی تکلیفوں سے یہ بچاتا ہے لباس. اور لباس کام کیا ہوا؟
جو تمہاری جنگوں میں تمہیں کام آتا ہے. سورہ اس میں آپ دیکھیں گے سورہ انبیاء میں ہے کہ صنعت لبوس لکم, وہ اللہ تعالیٰ تم کو تمہارے لبوس, لبوس مانے زرہیں, زرہوں کے بنانے کی تعلیم دی. کس نے دیا؟ لعلکم تشکرون, تاکہ اللہ کے تم شکر گزار بندے بنو. تو یہ لباس, لباس کام کیا ہے؟ بچاتا ہے, ٹھیک ہے نا, لباس بچاتا ہے کس سے؟ گرمی اور سردی کے آزاد, ٹھیک ہے بات. اب آگے چلیے, کہتا کرال کی تم نعمت علیکم, اس طرح فاضل صاحب کیا کہہ رہا ہے, کرال کی تم نعمت علیکم, اس سے اللہ کیا کرتا ہے؟ اپنی نعمت کو تمام کرتا ہے. لعلکم تسلمون, لعلکم تسلمون مانے تاکہ تم سپر ڈال دو, سر تسلیم خم کر دو. اتمام نعمت کر رہا ہے, اس اتمام نعمت کب ہو رہا ہے بولیے؟ اب شمس الضحیٰ صاحب, اتمام نعمت, یہ نعمتیں ہیں یقیناً, لیکن یہ نعمتیں مکمل ہیں, نقص ہیں ان میں. نعمتوں میں کیا ہے؟ نقص ہے. لباس چاہے شاندار آپ سلا لیں, سارے لباس کیا ہے؟ نقص ہے, سب نقص ہے. اور سب کہا ہے نقش ہے, سب ناتمام, سب نقش ناتمام ہے, مکمل نہیں ہے. یہ لباس جو ہم دوسرے لفظ کہہ سکتے, یہ لباس جو ظاہری لباس ہمارا ہے جس کو ہم پہن رہے, کیا ہے؟ ناقص لباس ہے. یہ لباس کامل کب ہوگا بولیے بابا؟ لعلکم تسلمون, کب ہوگا؟ جب اسلام لاؤ گے. اسلام لاؤ, اسلام کیا ہے؟ اسلام کیا ہے؟ لباس ہے, لباس. اسلام ایک لباس ہے, اسلام کے بغیر انسان بے لباس ہے. اسلام کے بغیر انسان کیا ہے؟ بے لباس ہے, لباس نہیں ہے, اور بے لباس انسان ناقص ہے. کامل لباس اس وقت ہوگا جب انسان اسلام قبول کر لے, اور اسلام کے معنی سپردگی, حوالگی, تقوی, پرہیزگاری. بولیے, یہ ہے تقوی. ایک انسان بڑا شاندار یعنی ظاہر, ظاہر خوب بناتا ہے, لیکن اگر اندر اسلام نہیں ہے, آپ کا ایمان بھی کہہ سکتے ہیں, اسلام بھی کہہ سکتے ہیں, قرآن بھی کہہ سکتے ہیں, ساری تعلیمات جی سب کے سب کیا ہیں؟ اسلام ہی تو ہے, یہ قرآن اسلام کی تعلیم دیتا ہے جی. تو معلوم یہ ہوا, اگر اسلام نہیں ہے تو انسان کیا ہے؟ بے لباس ہے, بے لباس ہے. وہ انسان سمجھتا ہے کہ ہم ہاں ہم تو پہنے ہوئے نہیں, پہنے ہوئے نہیں, اوریاں ہے. انسان کیا ہے؟ اوریاں ہے, وہ ننگا ہے. اصل لباس کون پہناتا ہے؟ اسلام. اسلام لباس دیتا ہے. اسلام کے بغیر انسان زندگی ناقص ہے. اسلام کے ذریعے انسان کمال کو پہنچتا ہے. سورہ نملے کے شروع میں بالکل کہا کہ سب نعمتوں کا ہے, اس نعمتوں کہنے کا واللہ قصد السبیل, امیدہ جائے جس سے اللہ نے یہ سب ساری تمہاری نعمتیں تمہیں دی ہیں, اس وہ رب ہے. اس رب کی ذمہ داری تھی کہ تمہیں سیدھا راستہ دکھاتا, اور سیدھا راستہ دکھانے کے اس نے کیا کیا؟ نبی مبعوث کیا, اور نبی پہ کتاب اتاری, جو کتاب کیا کر رہی ہے؟ تم کو سیدھا راستہ بتا رہی ہے. اگر یہ نبی نہ آتا, یہ کتاب نہ آتی, تو پھر کیا تھا؟ ساری نعمتیں ناقص ہیں, ادھوری ہیں. یہ نعمتیں, نعمتوں کا تمام, نعمتوں کا کمال کب ہو رہا ہے؟ اس اسلام کے ذریعے. اسی کو سورہ مائدہ میں آخر میں کہا ہے الیوم واتممت علیکم ورضیت لکم الاسلام دینا, تمہارے لیے دین کو ہم نے کیا کیا؟ منتخب کیا ہے. تم کہاں جا رہے ہو؟ تم کہاں جا رہے ہو؟ یہ لباس اتارا ہے, یہ لباس اتارا ہے. جس طرح تمہارے جسم کو گرمی میں تکلیف ہوتی ہے, سردی کی تکلیف ہوتی ہے, دھوپ کی تکلیف ہوتی ہے, ٹھیک, تمہارا روح بھی تو ہے, تمہاری روح, اس کو تکلیف نہیں ہوتی کیا؟ تم ایک روحانی وجود, تو ہم نے بڑی تفصیل گفتگو کی تھی اس دن نا, روح رکھتے ہو. جس سے جس لباس کا محتاج ہے, روح بھی لباس کا محتاج ہے, اور اس روح کا لباس کیا ہے؟ اسلام ہے, تقوی ہے, خدا ترسی.
بات واضح ہوئی کہ نہیں؟ حضرت لبید، ان کا نام بابر آیا ہے، حضرت لبید کون ہے؟ یہ شاعر ہے، زبردست شاعر ہے، اور ان کا کلام لٹکا ہے معلقات میں، یعنی آب زر سے، سونے کے پانی سے لکھ کر لٹکایا گیا ہے خانہ کعبہ پر، سات معلقات میں یہ معلقہ ہے. حضرت لبید کی خصوصت اور بھی ہے کہ جب یہ ایمان لائے، پہلے دور جاہلیت کے شاعر ہیں، دور جاہلیت کے شاعر ہیں، لیکن جب اسلام انہوں نے قبول کیا تو شعر و شاعری چھوڑ دی. آپ کیا خدا کا اس کلام کو ہوتے ہو، شاعری کیا مطلب؟ شاعری کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں ایک جگہ اسلام لانے کے بعد، الحمدللہ لم یأتنی اجلی. الحمدللہ مانے اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے کہ لم یأتنی اجلی، کہ میری موت نہیں آئی. حتی لبست من الاسلام سر بالا، یہاں تک کہ میں نے اسلام کا لباس پہن لیا. یہ کلام رب ہے، دیکھیے بہت بڑا شاعر ہے یہ، شعر یقین اسلام لانے کے بعد ہے، لیکن اس صحیح تعبیر ہے کہ شکر وہ ادا کر رہے ہیں کس چیز پر؟ جب ان کو یہ لباس مل گیا. کس کا لباس؟ اسلام کا لباس. یہ ہے اسلام کا لباس. تو تقوی کا لباس یہ نہیں ہے کہ یہ کرتا پہن لے آدمی، ٹوپی خاص قسم لگا لے تو وہ لباس اسلام ہے. نہیں، یہ نہیں. اسلام کا لباس کیا؟ اسلام خود لباس ہے، جیسا بتایا انہوں نے، اسلام کا لباس ہے. اگر اسلام نہیں تو انسان کیا ہے؟ بے لباس ہے. اس کا لباس ناقص ہے، اس کا ظاہر ناقص ہے، اس کا باطن ناقص ہے. واضح ہو گئی بات؟ یہ ہے لباس.